الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. حاضرین محترم، عزیز دوست و ساتھیو، محترم بزرگو، گزشتہ جمعے کے درس میں ہم نے آپ احباب کے سامنے محرم الحرام کے حوالے سے کچھ گزارشات پیش کی تھیں. اسی موضوع کو آگے بڑھاتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اصحاب ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں، ان پر سب و شتم کرنا، اپنی زبانوں کو ان مقدس ہستیوں کے خلاف بے لگام کرنا، یہ کوئی آج کا مسئلہ نہیں ہے. اس کی ابتدا تو اسی دن سے شروع ہو گئی تھی جس دن اصحاب محمد نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا اور اپنا سب کچھ اللہ اور اس کے دین کی سربلندی کے لیے وقف کر دیا. لیکن آج کے دور میں، اور خاص طور پہ ماہ محرم کے مہینے میں، لوگ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت یا واقعہ کربلا کا سہارا لے کر اپنی زبانوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان پاک باز ہستیوں اور ان اصحاب کے اور صحابہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کے خلاف اپنی زبانوں کو بے لگام کر دیتے ہیں. تو اس لیے مناسب سمجھا ہے کہ عظمت صحابہ اور دفاع صحابہ کو بھی احباب کے سامنے کھل کر بیان کیا جائے کہ یہ کون ہستیاں ہیں اور ان کا دفاع کیوں ضروری ہے. یہ ایک حقیقت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد جس دن سے حق و باطل کا معرکہ شروع ہوتا ہے، اسی دن سے جہاں اسلام کے خلاف یہود و نصارہ اور مشرکین سرگرم ہوتے ہیں، وہیں بعض ایسے منافق بھی ہوتے ہیں جو اسلام کا لبادہ اوڑھتے ہیں اور اپنے دلوں میں دین اسلام کو مٹانے کی خواہش رکھتے ہیں. اور اس مشن کے اندر پہلے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو اور آپ کے تقدس کو داغدار کرنا چاہا، لیکن جب ایسا نہ کر سکے تو پھر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کو ہدف تنقید بنا لیا. کیونکہ جو منافق تھے، اگر کھل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اپنی زبانوں کو کھولتے تو وہ ان کا کفر ظاہر ہو جاتا. تو بظاہر انہوں نے اپنی زبانوں کو بند رکھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اس طریقے سے کھل کر وہ اپنی زبانوں کو نہ کھول سکے، بے لگام نہ کر سکے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے خلاف انہوں نے مختلف موقعوں پر سازشیں کیں اور ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا مختلف انداز کے اندر. آپ سنتے ہیں اور آپ دیکھتے ہیں مختلف واقعات خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر پیش آئے کہ جس طرح منافقین نے مخلص صحابہ کو، مسلمانوں کو ہدف تنقید بنایا، نشانہ بنایا، طنز و تمسخر کیا مختلف مواقع کو پر، اور مختلف واقعات ہیں وہ انشاءاللہ ان کا ذکر آگے آئے گا. اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی انہوں نے، اس سبائی یہودی ٹولے نے، کبھی اہل بیت کی محبت کو بنیاد بنا کر اور کبھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے باہمی سیاسی اختلافات کو بنیاد بنا کر، کبھی کسی بات کا بہانہ بنا کر اور کبھی کسی بات کا بہانہ بنا کر، یہ لوگ کوئی موقع اپنے ہاتھ سے جانے نہ دیتے تھے. اور ہر ممکن یہ کوشش ہوتی تھی کہ کسی طریقے سے صحابہ کرام کی شخصیات کو اہل اسلام کی نگاہوں میں مشکوک کر دیا جائے. اور آج بھی اس دور میں اسلام دشمنوں نے منبر و محراب کا استعمال کر کے مسلکی رسومات، اپنی محفلوں میں، تقاریب میں لوگوں کی ذہن سازی شروع کر دی اور صحابہ کرام کے خلاف لوگوں کے ذہنوں میں شکوک و شبہات پیدا کیے. مختلف جھوٹی تاریخی روایات کا سہارا لے کر، تاریخی جھوٹے واقعات کا سہارا لے کر، جو لوگوں کے من گھڑت گھڑے ہوئے تھے ان کا سہارا لے کر عامۃ الناس کے اندر، عام مسلمانوں کے اندر صحابہ کرام کے خلاف نفرت، بغض
اور فتنہ پیدا کرنے کی کوشش کی، اور اس کے لیے انہوں نے اپنے تمام وسائل بھی استعمال کیے. اور آج کے دور میں جو الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا ہے، جو سوشل میڈیا ہے، اس کا بھی سہارا لیا اور آئے دن اس کام میں اضافہ ہوتا جا رہا. حتیٰ کہ وہ اہل السنہ کے جن کا صحابہ کے بارے میں یہ عقیدہ تھا کہ یہ صحابہ وہ جماعت ہیں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، آج ان اہل السنہ کے دلوں کے اندر بھی شکوک و شبہات پیدا ہو چکے ہیں ان منافقین کی اور اس سبائی اور اس رافضی اور یہودی ٹولے کی کوششوں کی وجہ سے. اور اس کے لیے انہوں نے جو ہے مختلف وسائل کے ساتھ ساتھ بعض اہل السنہ کے اندر بھی ایسے لوگ تھے جو اپنے آپ کو عالم کہلاتے تھے، ایسے لوگوں کو بھی خرید کر انہوں نے صحابہ کرام کے خلاف استعمال کرنا شروع کیا، اور آج وہ اپنی بھرپور کوششوں کے ساتھ اہل السنہ کے دل و دماغ کو صحابہ کرام کے خلاف بغض، عداوت اور نفرت کے ساتھ جو ہے ان کے دلوں کو جو ہے وہ مسموم کر چکے ہیں. اور آج اہل السنہ میں بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جن کے دلوں میں اللہ کے رسول کے ان ساتھیوں کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا ہو چکے ہیں. تو ہم کوشش کریں گے کہ آپ احباب کے سامنے اس بات کا کی وضاحت کرنے کی کہ صحابہ کا دفاع کیوں ضروری ہے. سب سے پہلی چیز یہ بات جاننی چاہیے کہ صحابہ کرام کا دفاع، یہ اللہ رب العالمین نے خود اپنی کتاب قرآن مجید کے اندر فرمایا، اس لیے بھی ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم صحابہ کرام کا دفاع کریں. اس کے بعد صرف اللہ کی کتاب میں اللہ رب العالمین نے نہیں، بلکہ پیارے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی اپنی احادیث کے اندر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا دفاع کیا. اور ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کی پیروی میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی روشنی میں ہم دفاع صحابہ کا فریضہ انشاءاللہ سر انجام دیتے رہیں. اسی طریقے سے دفاع صحابہ، آئمہ، محدثین، تبا تابعین، ہمارے سلف نے بھی ساری زندگی کیا، اور انشاءاللہ ہم بھی اس فریضے کو سر انجام دیتے رہیں گے. اور آخر کے اندر ہم بیان کریں گے کہ وہ لوگ جو صحابہ کے کرام کے خلاف اپنی زبانیں کھولتے ہیں، اپنے خبث باطن کا مظاہرہ کرتے ہیں، ایسے گستاخان صحابہ کا دنیا کے اندر بھی بہت برا انجام ہوا، آخرت میں تو جو ہوگا سو ہوگا، دنیا میں بھی اللہ رب العالمین نے بعض ایسی مثالیں قائم کر دیں جو رہتی دنیا تک کے لوگوں کے لیے مشعل راہ ہیں کہ اگر تم میرے محمد کے اصحاب کے خلاف اپنی زبانوں کو کھولو گے تو آخرت میں تو تمہارے ساتھ جو میں سلوک کروں گا، دنیا میں بھی تمہیں عبرت کا میں نشان بنا کر رکھتا ہوں. تو میرے بھائیوں، آج ہم اسی بات کو ڈسکس کریں گے تاکہ ہم میں سے ہر شخص صحابہ کرام کے خلاف زبان درازی سے محفوظ رہ سکے. جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ صحابہ کرام کا دفاع کیوں ضروری ہے، کہ اس کی تو بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن سب سے پہلے کہ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے خود صحابہ کرام کا دفاع کیا، اس لیے ہمارا بھی فرض بنتا ہے. دوسری بات کہ ہمارے پیارے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے ان اصحاب کا دفاع کیا. اور تیسری بات کہ صحابہ کرام کا دفاع دراصل دین اسلام کا دفاع ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ شخصیت پرستی نہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ آپ شخصیت پرستی کرتے ہیں. صحابہ کرام کا دفاع دراصل دین اسلام کا دفاع ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم تک جو بھی دین پہنچا ہے وہ ان قدوس نفسیہ، ان نفوس قدسیہ کی بدولت، ان اصحاب کی بدولت. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل اختیار کی، آپ کی صحبت اختیار کی، آپ کی مجلس اختیار کی، آپ کے سامنے زانو تلمس کیا، آپ کے ساتھ وقت گزارا، آپ کی صحبت میں وقت گزارا، اور قرآن کو اپنے سامنے آسمان سے نازل ہوتا ہوا دیکھا، پیارے پیغمبر کے فرمان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے خود سنا، اور پھر اس قرآن کو اور اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو یاد کر کے، حفظ کر کے، اور پھر آج جو ہے یہ ہمیں صحابہ کرام کی وساطت ہے، آج یہ دین ہم تک پہنچا. جب وہ جماعت ہی مشکوک ہو جائے جو اسلام کے پھیلانے کا سبب بنے، جو اسلام کے تعلیمات کو آگے اپنی آنے والی نسلوں اور امتوں تک منتقل کرنے کا سبب بنے، جب وہ جماعت ہی مشکوک ہو جائے گی تو پورا کا پورا دین جس بنیاد کے اوپر کھڑا وہ بنیاد اور وہ عمارت ہی مشکوک ہو جائے گی. بھائی جو قرآن ہمیں صحابہ کے ذریعے پہنچا، جو حدیث، سنت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہمیں صحابہ کے ذریعے پہنچا، جب وہ لوگ ہی مشکوک ٹھہرائے جائیں گے تو پھر ان کے ذریعے پہنچا ہوا دین بھی ڈیفینیٹلی مشکوک ٹھہرایا جائے گا. جب وہ لوگ ہی قابل اعتبار نہ ٹھہریں گے، ناقابل اعتبار ہو جائیں گے، تو ان کے ذریعے پہنچا ہوا دین بھی ناقابل اعتبار ہو جائے گا. دراصل یہ دشمنان اسلام کی سازش ہے کہ جس جماعت نے، جن لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے
فیس ٹو فیس دین کو سیکھا اور آگے دنیا تک پہنچایا، ہم ان کی شخصیت کو اس طریقے سے داغدار کر دیں کہ یہ پورا دین اور اس کی تعلیمات یہ ساری کی ساری جو ہے وہ مشہور ٹھہرائی جائے۔ حضرت حافظ ابن حجر الاسقلانی رحمہ اللہ، انہوں نے امام ابو ذر رازی کا قول ذکر کیا، اِذَا رَأَيْتَ الرَّجُلَ يَنْتَقِصُ أَحَدًا مِّنْ أَصْحَابِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فَعَلَمْ أَنَّهُ زِنْدِيقٌ فَعَلَمْ أَنَّهُ زِنْدِيقٌ، جب تم کسی ایسے شخص کو دیکھو کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب میں سے کسی کی تنقید کرتا ہے، کسی صحابی پر حرف تنقید اٹھاتا ہے، تو سمجھ لو کہ وہ زندیق ہے، وہ زندیق ہے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے، فرمایا کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عندنا حق والقرآن حق وانما ادى الينا هذا القرآن والسنن اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وانما يريدون ان يجرحوا شهودنا ليبطلوا الكتاب والسنه والجرح بهم اولى وهم زنادقه۔ فرمایا کہ اس کی وجہ یہ کہ رسول برحق ہیں، قرآن برحق ہے، اور جو دین آپ لائیں وہ دین برحق ہے، اور یہ ساری چیزیں ہم تک کس نے پہنچائیں؟ یہ ساری چیزیں ہم تک صحابہ کرام نے پہنچائیں۔ لہذا صحابہ کرام ہمارے لیے رسالت محمدیہ کے گواہ ہیں، شاہد ہیں، گواہ ہیں۔ اور یہ لوگ جو ان اصحاب کے بارے میں اپنی زبانوں کو کھولتے ہیں، یہ دراصل ہمارے گواہوں کو مجروح کر کے کتاب و سنت کو باطل کرنا چاہتے ہیں۔ آپ نے دیکھا نا کہ وہ عدالتوں میں جب کیس چلتے ہیں تو وہاں پر گواہ پیش ہوتے ہیں، کسی مقدمے میں اس کی گواہی دینے کے لیے، یا اس کے حمایت میں یا اس کے مخالفت میں، تو پھر ان گواہوں پر جرا ہوتی ہے، وکیل ان گواہوں پر جرا کرتا کہ آیا یہ جو گواہی دے رہا ہے یہ صحیح گواہی ہے یا غلط ہے، اور وہ اپنی جرا کے ذریعے اس گواہ کو صادق یا کاذب جو ہے وہ اس کو جو ہے شمار کروا دیتا ہے جج کے سامنے، جو اس کیس کے حق میں کافی وکیل ہوتا ہے تو وہ اس کی گواہی کو سچا ثابت کرواتا ہے، اور جو اس کے مخالفت میں ہوتا ہے وہ اس گواہ کو یہ ثابت کرنا چاہتا ہے جج کے سامنے کہ یہ بندہ جھوٹا ہے۔ یہ بات آپ جانتے ہیں ہماری عدالتوں میں جو سسٹم چلتا ہے۔ تو جب گواہ مجروح ہو جاتا ہے تو اس کی گواہی بھی مشکوک ہو جاتی، اس کی گواہی بھی۔ تو صحابہ کرام اس دین اسلام کے گواہ ہیں، جب یہ مشکوک ہو جائیں گے تو پورا کا پورا دین مشکوک ہو جائے گا۔ اس لیے فرمایا کہ امام حافظ ابن حجر نے ابو ذر رازی کا یہ قول کہ یہ لوگ ہمارے گواہوں کو مجروح کر کے کتاب و سنت کو باطل ثابت کرنا چاہتے ہیں، لہذا یہ لوگ خود لائق جرح ہیں، اور یہ لوگ بدترین زندیق ہیں، بدترین زندیق ہیں۔ اور دوسری بات کہ صحابہ کرام معیار ہدایت ہیں، صحابہ کرام معیار ہدایت ہیں۔ یعنی ہم صحابہ کرام کا دفاع کیوں کرتے ہیں؟ ایک تو اللہ نے ان کا دفاع کیا، پیارے پیغمبر نے ان کا دفاع کیا، تیسرا ان کا دفاع دین اسلام کا دفاع ہے، اور چوتھی بات کہ دراصل جو کسوٹی ہے، جو معیار ہے ہدایت کا، وہ صحابہ کرام ہے۔ اس لیے اللہ رب العالمین فرمایا کہ فَإِن آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، سورۃ البقرہ آیت نمبر 137۔ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں قرآن کے اندر کہ یہ میرے صحابہ، میرے نبی کے صحابہ، یہ معیار ہدایت ہیں۔ کس انداز میں فرمایا کہ فَإِنْ آمَنُوا، اگر لوگ، عامت الناس، بِمِثْلِ آمَنْتُمْ بِهِ، اس طریقے سے ایمان لائے جس طریقے سے تم ایمان لائے میرے صحابہ، تو فرمایا کہ فَقَدِ اهْتَدَوْا، تو یقیناً وہ ہدایت پا گئے۔ اللہ تعالیٰ اپنی کتاب میں فرما رہا ہے اگر لوگ اس طریقے سے ایمان لائیں گے جیسے میرے محمد کے اصحاب ایمان لائیں، تو پھر اس طریقے سے ایمان لانے کے بعد وہ ہدایت یافتہ کنسیڈر ہوں گے، شمار ہوں۔ یعنی یہ صحابہ معیار حق ہیں، معیار حق ہیں، ہدایت کی کسوٹی ہیں۔ جو بندہ ایمان صحابہ جیسا ایمان لائے گا، جو بندہ عمل صحابہ جیسا عمل کرے گا، اللہ کی بارگاہ میں وہ ایمان اور وہ عمل قابل قبول ہوگا۔ تو جس کسوٹی کو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا، جب وہی مشکوک ہو جائے گی، وہی معیار ہی ڈسٹرب ہو جائے گا، تو پھر کیسی ہدایت، کیسا ایمان اور کیسا عمل؟ فَإِنْ آمَنُوا، سب سے بڑی گواہی اللہ رب العالمین نے صحابہ کرام کے ایمان کی کسوٹی، صرف ایمان نہیں بلکہ ایمان کو کسوٹی قرار دیا کہ یہ صحابہ کرام کا ایمان صرف ان کے لئے کافی نہیں ہے، بلکہ بعد کے آنے والے جتنے بھی لوگ اگر ایمان اس طریقے سے لائیں گے جس طریقے سے میرے صحابہ لائے ہیں، تو تب ان کا ایمان قابل قبول ہوگا۔ صرف ان کے ایمان کو قبول نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ایمان کو معیار بنا دیا،
کہ یہ میرے صحابہ کا ایمان یہ معیار ہے، اس طریقے سے جو ایمان لائے گا اس کا ایمان اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول ہوگا، اپروو ہوگا، منظور ہوگا، وگرنہ وہ ایمان کنسیڈر نہیں ہوگا، شمار نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر۔ اور پھر میرے بھائیو، خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان اصحاب کے لیے کتنے حساس تھے کہ ایک موقع پر جب صلح حدیبیہ کا جب موقع آتا ہے، عمرے کے لیے صحابہ کرام جاتے ہیں اور اہل مکہ کہتے ہیں ہم آپ کو عمرہ نہیں کرنے دیں گے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان غنی کو بھیجتے ہیں بات چیت کے لیے، اور کچھ ٹائم کے بعد یہ افواہ پھیل جاتی ہے کہ حضرت عثمان غنی نعوذ باللہ شہید کر دیے گئے ہیں، بیت رضوان، صلح حدیبیہ کا جو معاملہ ہے، بیت رضوان کا جو معاملہ، تو ایک صحابی سیدنا عثمان کی خاطر، ایک صحابی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود صحابہ کرام کے بارے میں کتنے حساس تھے کہ ذرا اس معاملے سے دیکھیے کہ ایک صحابی، وہ بھی افواہ پھیلی ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں موجود 1400 صحابہ کرام اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر موت کی بیعت کی کہ تمام صحابہ جتنے موجود ہیں یہاں حاضرین، وہ میرے دائیں ہاتھ کے اوپر بیعت کریں کہ جب تک ہم عثمان غنی کے خون کا بدلہ نہیں لیں گے ہم یہاں سے واپس نہیں جائیں گے، چاہے اس کے لیے ہم سب کے سب اپنی جانوں کو قربان کر دیں۔ ایک صحابی کی جان کی حرمت کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے اور اس کا بدلہ لینے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 صحابہ کرام سے موت کے اوپر بیعت کی کہ جب تک عثمان غنی کا بدلہ ہم نہیں لیں گے یا ہم اپنی جانوں کو قربان کر دیں گے، یہاں سے ہم واپس نہیں جائیں گے۔ حالانکہ اگر اس بیعت کے نتیجے میں یہ جنگ کافروں کے ساتھ ہو جاتی، وہ تو اللہ تعالیٰ نے روب ڈال دیا مسلمانوں کا، اور انہوں نے جب یہ باتیں سنی تو پھر وہ صلح صفائی کے اوپر اتر آئے۔ ایک وقت یہ تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہم مکہ میں داخل نہیں ہونے دیں گے، عمرہ نہیں کرنے دیں گے، اور آپ کے بھیجے ہوئے قاصد کو اور آپ کے بھیجے ہوئے صحابی کو انہوں نے اپنے پاس روک لیا، اور ایک وقت وہ آیا کہ جب ان تک یہ باتیں پہنچی کہ مسلمان تو لڑنے مرنے پر تیار ہوں گے، اپنی جانوں کے اوپر انہوں نے بیعت کر لیے، تو پھر وہ صلح صفائی کے اوپر آگے، کمپرومائز کے اوپر آگے۔ اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ جو استقامت کا اور عظیمت کا راستہ ہوتا ہے نا، کھڑے ہو جانے کا ایمان کے راستے میں، باطل کے سامنے حق کے ساتھ کھڑے ہو جانے کا، اللہ تعالیٰ پھر کافروں کے دلوں میں مسلمانوں کا روب ڈال دیتا ہے۔ لیکن جہاں مداہنت آ جائے، کمپرومائز ہر جگہ پر آ جائے، مسلط کوشی آ جائے، تو وہ دراصل ایک بزدلی کا جو ہے وہ راستہ ہوتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اور آج افسوس یہ کہ مسلمانوں کا یہی معاملہ ہے، تو اگر یہ جنگ ہو جاتی تو کتنے لوگ شہید ہوتے، خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس جنگ میں شامل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت بھی متوقع تھی، لیکن آپ نے اس کی پرواہ نہیں کی، نہ اپنی جان کی پرواہ کی، نہ اپنے ساتھیوں کی جان کی پرواہ کی، ایک صحابی کے بدلے تمام کے تمام اصحاب نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے آپ کو قربانی کے لیے پیش کر دیا۔ اس حد تک خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کا دفاع کرنے والے تھے، تو ہم بحثیت امتی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی، ہم پر کیوں نہیں یہ فرض عائد ہوتا کہ ہم صحابہ کرام کا دفاع کریں، ان کی حرمت کا۔ اور میرے بھائی، چھٹی وجہ کہ صحابہ کرام کا ہم دفاع کیوں کریں، اس لیے بھی ضروری ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر صحابہ کرام، تابعین اعظم، تبع تابعین، تمام ائمہ دین صحابہ کرام کا دفاع کرتے آ رہے، جو اس امت کے بہترین لوگ تھے، خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، کہ اس امت کے بہترین لوگ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ، اس کے بعد تابعین، پھر تبع تابعین، پھر ائمہ سلف، محدثین، یہ سارے کے سارے لوگ، تاریخ اٹھا کے آپ دیکھ لیں، یہ سارے کے سارے لوگوں نے صحابہ کرام کا ہر دور کے اندر دفاع کیا۔ تو اس لحاظ سے ہمارا بھی فرض بنتا کہ جس طرح ہمارے سلف ان اصحاب کی عزتوں کا دفاع کرتے تھے، ہم بھی اسی انداز سے صحابہ کرام کی شان کے محافظ بنے۔ تو میرے بھائی، یہ 6 وجوہات ہیں جن کی وجہ سے یہ لازم ہوتا ہے کہ ہم بھی دامے در میں سخنے، جہاں تک ہو سکتا ہے، ہم پیارے پیغمبر کے ان ساتھیوں کی عظمت کا، ان کے تقدس کا، ان کی شان کا دفاع کریں، جہاں تک ہو سکتا ہے محافظت کریں۔ تو میرے بھائیو، ایک ایک کر کے ان تمام وجوہات کی تفصیل ہم دیکھیں گے کہ سب سے پہلی بات کہ اللہ رب العالمین نے اپنی کتاب کے اندر ان اصحاب کا دفاع کیا، تو دفاع صحابہ قرآن مجید کی روشنی میں، قرآن میں اللہ رب العالمین نے جا بجا صحابہ کرام کے فضائل کا بھی تذکرہ کیا، اور جہاں فضائل کا تذکرہ کیا وہیں صحابہ کرام کی عزت کا دفاع بھی فرمایا۔ قرآن مجید میں ہم یہاں سے کچھ مقامات کا ذکر کرتے ہیں۔ پہلی آیت ارشاد ربانی تعالیٰ، اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جو پہلی آیت آپ کے سامنے پیش کی، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا
كما آمن الناس قالوا نؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون. سورة بقرة آیت نمبر 13. جب ان منافقین سے کہا جاتا ہے ایمان لاؤ جس طرح صحابہ ایمان لائے تو وہ کہتے ہیں کہ کیا ہم ایمان لائیں جیسے یہ بیوقوف لوگ ایمان لائیں. وہ منافقین صحابہ کو بیوقوف سمجھتے تھے کہ جس طرح یہ مخلص ہو کے ایمان لائیں کیا ہم بھی ایسے ایمان لائیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ الا انہم هم السفہاء ولکن لا یعلمون. سن لو بیوقوف تو یہ خود منافق ہیں, میرے صحابہ بیوقوف نہیں ہیں, لیکن ان منافقوں کو پتہ ہی نہیں کہ ایمان کیا ہوتا ہے. یہ صحابہ کے ایمان کو بیوقوفی گردان رہے. میں گواہی دیتا ہوں کہ میرے صحابہ کا ایمان کس درجے کا ایمان ہے. تو میرے بھائیوں عرض کر رہے تھے کہ اس آیت مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کہ منافقین جو صحابہ کرام کو بیوقوف کہتے تھے کسی اور نے نہیں بلکہ خود اللہ رب العالمین نے ان کا دفاع کرتے ہوئے فرمایا کہ بے شک بیوقوف وہ میرے صحابہ نہیں بلکہ تم لوگ بیوقوف ہو جو منافق لوگ ہیں. اسی انداز کے اندر دوسری آیت غزوہ تبوک کے موقع پر, یہ آپ کو پتہ ہے جب جنگ ہوئی تھی تو اس وقت بڑی قحط سالی کا حال تھا اور مالی حالت بہت ڈاؤن تھی مسلمانوں کی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے چندے کی اپیل کی, تعاون کی. تو بہت سارے صحابہ کرام نے دل کھول کر تعاون کیا اپنی اپنی استطاعت کے مطابق. اپنے واقعات پڑھے تھے تو ابوبکر صدیق نے اپنے گھر کا پورا ساز و سامان پیش کر دیا, عمر فاروق نے اپنے مال کا آدھا حصہ پیش کر دیا, حضرت عثمان غنی نے پتہ نہیں کتنے اونٹ اور گھوڑے ساز و سامان کے ساتھ سونے چاندی کھل کے اللہ کے راستے میں قربان کیا اور خرچ کیا. تو یہ منافقین جو ہمیشہ سے اسلام دشمن رہے, اس موقع پر جو صحابی زیادہ مال لاتا تو اسے کہتے کہ اللہ کو اتنے زیادہ مال کی ضرورت نہیں, اللہ تو غنی, اور جو تھوڑا مال لاتا اسے کہتے اتنے تھوڑے مال کی تو اللہ کو ویسے ہی کوئی حاجت نہیں, اتنے تھوڑے مال کے ساتھ یہ کیا صدقہ کر رہے ہیں. تو اللہ رب العالمین نے صحابہ کرام کا دفاع کرتے ہوئے ان لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ الذین یلمزون المتطوعین من المؤمنین فی الصدقات والذین لا یجدون الا جہدہم فیسخرون منہم سخر اللہ منہم ولہم عذاب علیم. وہ لوگ جو صدقات میں خوش دلی سے حصہ لینے والے مومنوں پر طعن کرتے ہیں اور ان پر بھی جو اپنی محنت کے سوا کچھ نہیں پاتے اور وہ ان سے مذاق کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے مذاق کرے گا اور ان کے لیے دردناک عذاب. ایسے لوگ جو اہل ایمان کا مسخرہ کرتے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں, جو اہل ایمان اللہ کے راستے میں صدقہ کر رہے ہیں, تو یہ لوگ جو اللہ کے راستے میں ایمان لانے والوں کا اور صدقہ کرنے والوں کا مذاق اڑا رہے ہیں, یہ سن لیں اللہ نے ان سے مذاق کیا ہے اور قیامت کے دن ان کے لیے دردناک عذاب ہے. آپ نے ایک مشہور واقعہ سنا ہوگا کہ ایک صحابی جن کے پاس خرچ کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا, اس غزوہ میں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپیل کی تعاون کی تو وہ ایک یہودی کے باغ میں جاتے ہیں اور ساری رات محنت کرتے ہیں, اس کے یہودی کے باغ کو پانی پلاتے ہیں, کنویں سے پانی کھینچ کے اس کے درختوں کو پانی پلاتے ہیں, پورے باغ کو سیراب کرتے ہیں اور پوری رات کی محنت چند کھجوریں ملتی ہیں اور وہی کھجوریں صبح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لا کے پیش کر دیتے ہیں. تو یہی منافق باتیں کرتے ہیں, دیکھو اب شام کی اور روم کی سلطنت سے مقابلے کے لیے یہ چند کھجوریں جو ہیں وہ اللہ کے راستے میں قربان کی جا رہی ہیں. وہ اس طرح مذاق کرتے ہیں کہ ان چند کھجوروں سے اب شام کو اور روم کو فتح کیا جائے گا, اور اللہ تعالیٰ کو ان کی یہ بات اتنی بری لگتی ہے اور اپنے اس مومن کا اس صحابی کا عمل اتنا پسند آتا ہے کہ جس کی جمع پونجی کل پونجی جو تھی اس نے اللہ کے راستے میں پیش کر دی. بذریعہ وحی اللہ کے رسول کو اس بات کی خبر دی جاتی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا جاتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی ان کھجوروں کو اس پورے جو مسجد نبوی کے صحن میں جتنا بھی مال جمع تھا اس پورے کو اوپر بکھیر دیتے ہیں, اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ان چند کھجوروں کی برکت سے پورے صدقے کو اللہ نے قبول فرما لیا. یہ ہوتا ہے میرے بھائیو اخلاص. اخلاص کے ساتھ بندہ عمل کرے, وہ چاہے کتنا ہی چھوٹا عمل کیوں نہ ہو, اخلاص کے ساتھ صدقہ کرے وہ کتنا ہی تھوڑا صدقہ کیوں نہ ہو, لیکن وہ اللہ کی نظر میں اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. آپ نے سنا ہے نا کہ جب آپ اللہ کے راستے میں اخلاص کے ساتھ ایک کھجور صدقہ کرتے اللہ تعالیٰ اس کو اپنے ہاتھوں میں لے لیتے ہیں اور اس کو پالنا شروع کرتے ہیں, پالتے رہتے ہیں پالتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ جب قیامت کے دن ہم اللہ کے دربار میں پہنچیں گے اور وہ شخص بھی تو اللہ تعالیٰ کے سامنے جب وہ شخص حاضر ہوگا جس نے اخلاص کے ساتھ ایک کھجور قربان اللہ کے راستے میں صدقہ کی تھی, تو اس کھجور کو اللہ تعالیٰ پال پوس کر احد پہاڑ کے برابر وہ کھجور کا صدقہ اور وہ ثواب اتنا عظیم ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ اس کے نام اعمال میں وہ احد پہاڑ کے برابر جو ہے اس کی نیکیوں کو شمار کر کے رکھ دیا جائے گا. ایک کھجور
اخلاص کی بنیاد پر کتنا بڑا اجر پا لیتی ہے؟ احد پہاڑ کے برابر، احد پہاڑ کے برابر. اللہ رب العالمین اس کو پالنا شروع کرتے ہیں اور پال پوس کے اس کو احد پہاڑ کے برابر کر دیں. احد پہاڑ تو آپ نے دیکھا ہی کتنا عظیم الشان، کہاں ایک کھجور اور کہاں احد پہاڑ. تو یہ ہوتا اخلاص. تو اس صحابی کے اس عمل کو اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے قبول کیا کہ تمام لوگوں کے صدقات کو قبولیت کا درجہ بنا دیا اور ذریعہ بنا دیا، اور اس پورے کھجوروں، اس پورے سامان کے ڈھیر پر ان کھجوروں کو بکھیر دیا گیا. تیسری آیت جہاں اللہ رب العالمین نے صحابہ کرام کا دفاع کیا، اللہ رب العالمین فرماتے ہیں وَلَوْلَا إِذْ سَمِعْتُمُ وَقُلْتُمْ مَا يَكُونُ لَنَا أَن نَتَكَلَّمَ بِهَذَا سُبْحَانَكَ هَذَا بُهْتَانٌ عَظِيمٌ. جب لوگوں نے حضرت اما عائشہ پر بہتان لگایا تو اللہ تعالیٰ نے فوراً اس کا رد کیا. اور اسی طریقے سے میرے بھائیوں، دفاع صحابہ احادیث کی روشنی میں کہ صحابہ کرام کی شان کا دفاع صرف صحابہ کرام اللہ رب العالمین نے نہیں کیا، بلکہ ہمارے اور آپ کے پیارے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے صحابہ کا دفاع کیا. سب سے پہلی روایت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اذا ذکر اصحابی فامسکو، رواہ طبرانی فی المعجم الکبیر. اور علامہ البانی نے اس حدیث صحیح قرار دیا کہ فرمایا کہ جب بھی میرے صحابہ کا ذکر ہو تو اپنی زبانوں کو ان کے خلاف بات کرنے سے روک دو، رک جاؤ ان کے خلاف کسی بھی طرح کی بات کرنے سے، ہر صورت میں رک جاؤ. اس روایت سے چند باتیں سمجھ میں آتی ہیں، چند مسائل سمجھ میں آتے ہیں، چند چیزوں کا استنباط ہوتا ہے. سب سے پہلی چیز، صحابہ کرام کے خلاف امت کے کسی بھی فرد کو، چاہے وہ کسی بھی مقام پر ہو، کسی بھی حیثیت پر ہو، کسی بھی عہدے کے اوپر ہو، وہ صدر ہو، وزیر اعظم ہو، وہ خلیفہ ہو، وہ ایکس وائی زیڈ کوئی بھی ہو، کسی بھی مقام پر ہو، صحابہ کرام کے خلاف امت کے کسی فرد کو کسی بھی صورت میں یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ صحابہ کے بارے میں کوئی بھی ایسی بات کرے جو بے ادبی یا گستاخی کے زمرے میں آتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے بارے میں اس امت کے کسی فرد کو، کسی فرد کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ اللہ کے رسول کے ان اصحاب کے بارے میں کوئی بات کرے بے ادبی والی یا گستاخی والی. حتیٰ کہ خود صحابہ کرام کو بھی اجازت نہیں ہے کہ کسی صحابی کے بارے میں غلط بات کرے. اس کی مثال آگے آئے گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ایک صحابی کو ٹوک دیا جو دوسرے صحابی کو کوئی اس طرح کی بات، غیر مناسب سی بات کر رہے تھے. اللہ کے رسول نے ان کو ٹوک دیا کہ میرے صحابہ کے خلاف کوئی بات تم نے نہیں کرنی، حتیٰ کہ خود صحابہ کو یہ اجازت نہیں. دوسری چیز، اس روایت میں جو ذکر آتا ہے ام سیکو، یہ امر کا صیغہ جو کہ وجوب پر دلالت کرتا ہے. ام سیکو اللہ کے رسول کا یہ حکم ہے جو واجب ہے ہمارے اوپر، لازم کہ اپنی زبانوں کو ہم نے صحابہ کے بارے میں روک لینا، یعنی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے جس پر عمل واجب. اور یہ جمع کا صیغہ فام سیکو، فام سیکھ نہیں کہا اپنے، آپ نے فرمایا فام سیکو، فام سیکھ واحد کے لیے کہتا ہے اور فام سیکو تمام لوگوں کو جمع، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر قیامت تک آنے والے تمام امت مسلمہ کو یہ حکم ہے، پوری امت اس کے اندر جمع، یعنی امت کے ہر فرد کو یہ حکم ہے اور قیامت تک کے لیے حکم، اور کوئی بھی اس حکم سے مستثنا نہیں. تیسری بات اس حدیث سے جو پتہ چلتی ہے کہ صحابہ کرام کی مخالفت میں کسی بھی قسم کا غلط نامناسب تبصرہ تک جب حرام ہے تو اصحاب محمد کے خلاف بد کلامی کرنا، سب و شتم کرنا، گالیاں دینا، بد زبانی کرنا یا تبرہ کرنا یہ کیسے جائز ہو سکتا؟ آپ نے تو صرف نامناسب بات کرنے سے بھی منع کر دیا، چہ جائے کہ یہ جو بدبخت ہیں رافضی جو اپنی زبانوں کو اصحاب محمد کے بارے میں اپنے بد باطن کا، خبث باطن کا مظاہرہ کرتے ہیں اور اپنی جو ہے زبانوں کو بے لگام کرتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے بارے میں جو ہے وہ جو ہے بدگوئیاں کرتے ہیں، گستاخیاں کرتے ہیں اور اپنی زبانوں کو آلودہ کرتے ہیں، ان اصحاب کے بارے میں یہ کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ اور چوتھی چیز جو اس حدیث سے پتہ چلتی ہے کہ وہ مسائل جن میں صحابہ کرام کے درمیان اختلاف ہوا، صحابہ کرام کے درمیان اختلاف ہوا اگرچہ وہ کسی بھی نوعیت کیوں، ان کو بنیاد بنا کر بھی بعد میں آنے والے امت کے کسی فرد کے لیے بھی جائز نہیں ہے کہ وہ طرفین میں سے، صحابہ کرام کا اگر آپس میں کوئی نزاع ہوا، کوئی تنازع ہوا، کوئی جھگڑا ہوا ہے، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یا جو بعض خلافت راشدہ کے بعد جس طریقے سے اصحاب کے درمیان کچھ سیاسی تنازعات ہوئے ہیں، تو وہ کسی بھی طرح کیوں طرفین میں سے کسی بھی صحابی پر کسی بھی طرح کی تنقید کرے، امت کے کسی فرد کے لیے جائز نہیں، کسی فرد کے لیے جائز نہیں.
او یار ہم تو اپنے گھر کے اندر ہمارے باپ اور ہمارے چچا کے درمیان اختلاف ہو جائے تو ہم ان کے درمیان مداخلت نہیں کرتے یار یہ آپس میں بڑوں کا مسئلہ ہے یہ آپس میں بھائیوں کا مسئلہ ہے ہم اپنے چچا کو برا بھلا نہیں کہتے اپنے باپ کو برا بھلا نہیں کہتے تو تم اپنے اصحاب محمد کے بارے میں یہ جرت کیسے کر لیتے تم کون ہوتے ہیں ان کے بارے میں فیصلہ کرنے والے آج 1400 سال کے بعد کون حق پر تھا یا کون جو ہے حق پر نہیں تھا تم کون ہوتے ہو اور تمہیں کس نے یہ اجازت دی تمہاری حیثیت کیا ہے اور تمہیں یہ ہمت کیسے اور تمہارے اندر یہ جرت کیسے کہ صحابہ محمد کے بارے میں تم 1400 سال کے بعد فیصلے کرو تم تو اپنے گھر میں اپنے باپ اور چچا کی لڑائی میں فیصلہ نہیں کرتے کہ یار یہ بڑے ہیں بزرگ ہیں میں چچا کو بھی کیسے کوئی بات کروں یہ بھائی آپس میں نبڑ لیں گے ایسا ہوتا ہے کہ نہیں کبھی ایسا ہوا کہ آپ کے چچا اور والد نے کوئی مخالفت یا کوئی تنازع اور آپ کو اٹھ کے کھڑا ہو جائے ڈانگ لے کے ہیں میرے باپ کے بارے میں وہ باپ ہی آپ کو اٹھ کے مارنا شروع کر دے گا تو تیرے کو ہمت کیسے ہوئی میرے بھائی کے بارے میں یہ ہمارا آپس کا مسئلہ ایسا ہے کہ نہیں یہ ہمارا آپس کا مسئلہ تجھے کیسے جرت ہوئی تو چھوٹا ہو گیا تو نے بڑوں کے خلاف کوئی بات کی تو یہ ہمارے بڑے ہیں سب سے بڑے ہیں امت کے اندر جن کا مقام سب سے زیادہ ہے اصحاب محمد کا کسی کی کوئی جرت نہیں کسی کی کوئی ہمت نہیں اور کسی کو کوئی اجازت نہیں کہ وہ اصحاب محمد کے بارے میں اپنی زبانوں کو کھولے اللہ اکبر اس لیے میرے بھائیوں کہ صحابہ کرام کو اللہ رب العالمین نے دنیا کے اندر یہ بشارت دی رضی اللہ عنہم ورضو اللہ ان سے راضی وہ اللہ سے راضی اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ان کو معاف کر دیا دوسری روایت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اصحاب محمد کے بارے میں سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تسبوا اصحابی فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احد ولا نصيفه میرے اصحاب کو برا بھلا مت کہو اگر کوئی شخص تم میں سے اوت پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے تو وہ میرے صحابی کے ایک مد کہتے ہیں یہ مٹھی بھر ایک مد غلے کے برابر یا اس کے آدھے مد کے برابر بھی ثواب کو نہیں پہنچ سکتا احد پہاڑ کے برابر بھی اگر بعد میں آنے والی امت سونا خرچ کر دے اللہ کے راستے میں وہ صحابی کے ایک مد گندم یا غلہ یا کھجور کوئی بھی چیز جو اللہ کے راستے میں اس نے ایک مد صدقہ کی ہے اس کے برابر نہیں ہو سکتا اور تیسری روایت صحیح مسلم کی روایت کان بین خالد بن ولید و بین عبد الرحمن بن عوف فسبه خالد فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبوا احدا من اصحابی فان احدکم لو انفق مثل احد ذهبا ما ادرک مد احد خالد بن ولید صحابی رسول ہیں اور حضرت عبد الرحمن بن عوف ان کے درمیان کچھ تنازع ہو گیا عبد الرحمن بن عوف متقدم صحابی ہیں شروع اسلام کے اندر اسلام قبول کرنے والے ہیں خالد بن ولید جنگ احد کے بعد اسلام لانے والے ہیں اب ان دو صحابہ کے درمیان آپس میں تنازع ہو جاتا ہے سیدنا خالد نے عبد الرحمن بن عوف کو کچھ نامناسب سی بات کہہ دی کچھ برا بھلا کہہ دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گرفت کی اور فرمایا کہ لا تسبوا احدا من اصحابی میرے کسی صحابی کو برا بھلا نہ کرو ایک صحابی کو آپ نے اجازت نہیں دی وہ دوسرے صحابی کو غصہ کر تو ہم اور آپ کس کھیت کی مولی ہیں میرے بھائیوں اللہ کے رسول نے صحابی کو اجازت نہیں دی کہ وہ کسی دوسرے صحابی کے خلاف اپنی زبان کو کھولے تو میں اور آپ کس کھاتے کے اندر ہیں ہمارا شمار کس زمرے کے اندر آتا ہے پھر فرمایا کہ اگر تم میں سے احد پہاڑ کے برابر بھی کوئی سونا صدقہ کرے تو ان میں سے کسی کے دو مد یا ایک مد کے برابر صدقہ نہیں ہو سکتا اور سامعین کرام ذرا غور کیجئے سیدنا خالد بن ولید جیسے صحابی جن کو اللہ کے رسول نے سیف اللہ کا خطاب دیا اللہ کی تلوار کہ جن کے ہاتھ پر اللہ رب العالمین نے اسلام کو وہ عظمت بخشی کہ بیسوں سینکڑوں جنگیں انہوں نے لڑیں اور کوئی جنگ ایسی نہیں تھی جس میں فتح نہیں کی ہو صحابی بیان کرتے ہیں کہ ہم کوئی جمعہ ایسا نہیں گزرتا تھا جو کسی نئے شہر میں نہیں پڑھتے کوئی جمعہ ایسا نہیں گزرتا تھا جو ہم کسی نئے شہر میں یعنی ہر جمعے ایک ہفتے کے اندر ہم ایک نیا شہر فتح کیا کرتے اللہ تعالیٰ نے اسلام کی وہ ایسی شوکت بخشی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے ذریعے جن کو کسی جنگ میں شکست نہیں تو وہ صحابی جو صلح حدیبیہ کے بعد مسلمان ہوئے اس قدر عمل
خالد بن ولید کو کہنے کہ تم میں سے کوئی اگر سونے کے برابر اوہد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر دے, یعنی جو بعد میں آنے والا صحابی ہے وہ میرے پہلے آنے والے صحابی کے خرچ کیے گئے ایک مد کے برابر نہیں ہو سکتا, کیونکہ عبد الرحمن بن عوف قدیم الاسلام مسلمان تھے, حالانکہ دونوں ہی شرف صحبت رکھتے ہیں, دونوں ہی شرف صحابیت رکھتے ہیں, لیکن دونوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرق کیا, جو پہلے اسلام لایا اس کا مرتبہ اور مقام زیادہ. تو پھر سوچیں کہ جب صحابہ کو آپس میں اللہ کے رسول نے اس طریقے سے کمپیئر کیا تو ان افضل الامہ افراد سے ہمیں کیا نسبت ہو سکتی, زمین و آسمان کا فرق ہے, کہاں اوج ثریا اور کہاں زمین کی خاک. ذرا سوچیے اگر ایک بعد والا پہلے والے صحابی کو اگر غلط کوئی بات کرتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً ٹوک دیتے, اس شخص کے بارے میں کیا کہیں گے جو آج کے اس فتنوں کے دور میں صحابہ کرام کو برا بھلا کہے. کیا اللہ کے رسول آج اس دور میں زندہ ہوتے تو اس بات پر ان کا کیا رد عمل ہوتا, خوش ہوتے جو امت آج ان کے اصحاب کے بارے میں نظریہ رکھتی ہے, زبانیں کھولتی. تیسری روایت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, من صب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, جس نے میرے صحابہ کو گالی دی اس پر اللہ کی بھی لعنت, اس پر فرشتوں کی بھی لعنت, اور اس پہ تمام عامۃ الناس کی لعنت. تو میرے بھائیو اس روایت کی روشنی میں وہ تمام لوگ جو اصحاب محمد پر تبرع اور طعن و تشنیع کرتے ہیں وہ ملعون ہیں, اور ملعون کون ہوتا ہے جو ہر قسم کی خیر بھلائی اور انسانی ہمدردی سے محروم ہے, جس پر اللہ اس کے فرشتے اور تمام لوگ لعنت کریں, وہ اس لائق ہے کہ اس کی سخت سے سخت گرفت کی جائے. اور میرے بھائیو چوتھی روایت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ کے دفاع میں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ صحابہ کرام اللہ کی طرف سے منتخب شدہ افراد ہیں, اللہ نے ان کو منتخب کیا ہے, کسی عام آدمی نے ان کو منتخب نہیں کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیت کے لیے, آپ کی مصاحبت کے لیے, آپ کی جماعت میں شامل ہونے کے لیے, آپ کا ساتھی بننے کے لیے کسی اور نے ان کو منتخب نہیں کیا, اللہ رب العالمین نے آسمانوں سے ان کا انتخاب کیا. اوہ تم اللہ کے انتخاب کے اوپر طعن و تشریح کرتے ہو, اللہ کے انتخاب کے اوپر انگلی اٹھاتے ہو. اپنی آخرت کی فکر کرنی چاہیے, اصحاب محمد کے بارے میں فیصلے کرتے کرتے کہیں جہنم کے گڑھوں میں نہ پہنچ جاؤ. اپنی فکر کرو, اپنے اعمال کی فکر کرو, تمہیں اصحاب محمد کے اعمال کی فکر ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ان اللہ اختارنی واختار لی اصحابا, بے شک اللہ تعالی نے نبوت کے لیے میرا انتخاب کیا اور میرے ساتھیوں کے لیے میرے صحابہ کا انتخاب کیا. ان اللہ اختارنی واختار لی اصحابا, پھر فرمایا کہ فجعل لی منہم وزرا وانصارا واسحارا, پھر ان میں سے کچھ ساتھیوں کو, ان صحابہ کو کچھ کو میرا وزیر بنا دیا, جیسے عمر فاروق, ابو بکر صدیق, عثمان غنی. پھر فرمایا کہ کچھ کو میرا مددگار بنا دیا, انصار مدینہ کے انصار صحابہ کچھ کو میرا مددگار بنا دیا. پھر فرمایا کہ واسحارا کچھ کو میرا سسر بنا دیا اور کچھ کو میرا داماد بنا دیا. حضرت ابو بکر صدیق آپ کے سسر, عمر فاروق آپ کے سسر, عثمان غنی آپ کے داماد, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے داماد. فرمایا کہ پھر فمن صبهم فعليه لعنة الله والملائكة والناس اجمعين, پس جو کچھ, جو بھی فرد ان صحابہ کو برا بھلا کہے گا اس پر اللہ کی بھی لعنت, فرشتوں کی بھی لعنت, اور تمام کائنات انسانی کے تمام لوگوں کی لعنت ہو. لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا, فرمایا کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کا نہ کوئی فرضی عمل قبول کرے گا نہ نفری عمل قبول کرے گا. ڈر جانا چاہیے اللہ سے, ڈر جانا چاہیے, اور اللہ سے ڈر جانا چاہیے. تو میرے بھائیو یہ روایت اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ اللہ کے رسول کے اصحاب کا انتخاب اللہ رب العالمین نے آسمانوں سے فرمایا, اور جو صحابہ پر طعن کرتا ہے, طعن و تشنیع کرتا ہے, وہ معاذ اللہ اللہ کے انتخاب کے اوپر طعن کرتا ہے, اللہ کے انتخاب کے اوپر انگلیاں اٹھاتا ہے. اور میرے بھائیو اسی طریقے سے دفاع صحابہ, وقت ہوا چاہتا بس میں اپنی بات کو سمیٹتا ہوں, دفاع صحابہ خود صحابہ کرام کی نظر میں اور آئمہ کی نظر میں, حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں, لا تصوبوا اصحاب محمد فلا مقام احد ساعتم خیر من عبادت احدکم اربعین سنہ, فرمایا کہ اصحاب رسول کو برا بھلا مت کہو, ان کی اللہ کے رسول کے ساتھ ایک گھڑی کی مجلس تمہارے 40 سال کی عبادت سے بہتر, ایک گھڑی اللہ کے رسول کے ساتھ ان کا بیٹھنا, صرف بیٹھنا تمہارے 40 سال کی عبادت سے بہتر ہے. اور ایک اور روایت کے اندر فرمایا کہ لا تصوبوا اصحاب محمد
فلا مقام احد ساعتا خير من عمل احدكم عمره. اصحاب رسول کو برا بلا مت کہو، ان کی اللہ کے رسول کے ساتھ ایک گھڑی شرف صحبت تمہاری ساری زندگی کے اعمال سے بہتر ہے. ساری زندگی عمل کرتے رہو، نبی کریم کے صحابہ کی ایک گھڑی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھنے کے برابر نہیں ہو سکتی. شرف صحابیت کوئی معمولی مقام ہے، اور جس کو اللہ نے، جس جماعت کو، جن لوگوں کو اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے چنا، کیا ان کا تھوڑا مقام؟ انبیاء کے بعد دنیا کی جو سب سے بہترین جماعت ہے پوری کائنات انسانی میں، حضرت آدم سے لے کر آخری قیامت تک آنے والے انسانوں میں، انبیاء کے بعد اگر کوئی سب سے بہترین لوگ ہے تو وہ صحابہ کرام کی جماعت ہے. ان کے بارے میں اپنی زبانوں کو کھولتے، ان کے بارے میں اپنے زبانوں کو آلودہ کرتے. حضرت سعید بن زید نے فرمایا، عشرہ مبشرہ صحابہ کی عظمت کا تذکرہ کرتے ہوئے، لمشہد رجل منہم مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام میں سے کسی ایک کی بھی کسی ایک جنگ میں بھی اللہ کے رسول کے ساتھ حاضری تم میں سے کسی کے ساری زندگی کے اعمال سے بہتر ہے، اگرچہ وہ عمر نو 950 سال عمر اس کو مل جائے، اس کی 950 سال کی عبادت صحابی کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک جنگ میں شریک ہونے سے بہتر نہیں ہو سکتی. 950 سال حضرت نوح علیہ السلام کی عمر لکھوا کے لے آئے اور ساری زندگی عمل کرتا رہے، نبی کریم کے ساتھیوں کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی جنگ میں حصہ لے لینا، وہ تمہاری ساری زندگی کے 950 سال کے اعمال سے بہتر. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا گیا کہ کچھ لوگ اصحاب محمد، حتیٰ کہ آپ کے والد ابوبکر صدیق، عمر فاروق کی شان میں بھی گستاخی کرتے ہیں، تو اللہ کی ام المومنین سیدہ عائشہ فرمانے لگی، تمہیں اس سے تعجب ہو رہا ہے؟ ان اصحاب رسول کے اعمال تو ان کی وفات کے ساتھ منقطع ہو گئے، لیکن اللہ نے چاہا کہ ان کا اجر منقطع نہ ہو، تو یہ لوگ جو بد باطن اور اپنی زبانوں کو دراز کرتے ہیں، کل قیامت کے دن اپنی نیکیاں ان کے نامہ اعمال کے اندر جمع کروائیں گے. اللہ اکبر. آخری بات چند ذکر کر کے بات کو سمیٹتا ہوں کہ جو لوگ گستاخی کرتے ہیں صحابہ کرام کے بارے میں، اپنی زبانوں کو کھولتے ہیں، آخرت میں تو جو ان کا انجام ہوگا سو ہوگا، دنیا میں ان کے ساتھ کیا حشر ہوتا ہے، ذرا اس کی چند مثالیں ملاحظہ کیجئے گا کہ صحابہ کرام کی شان میں گستاخی کرنا بہت بڑا جرم ہے جس سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا، لیکن اس کے باوجود بھی بعض لوگ نہ باز آئے اور صحابہ کی شان میں گستاخی کی، اللہ تعالیٰ نے انہیں دنیا میں نشان عبرت بنا دیا. سیدنا سعد بن ابی وقاص کے گستاخ کا انجام کیا ہو، سیدنا ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ اہل کوفہ نے حضرت سعد بن ابی وقاص کی، جو کہ کوفہ کے گورنر تھے، عمر فاروق سے، جو ست امیر المومنین، تو ان سے شکایت کی، تو عمر فاروق نے ان کو معزول کر دیا، گورنری سے ہٹا دیا، اور حضرت عمار بن یاسر کو کوفہ کا حاکم بنا دیا. تو کوفہ والوں میں سے بعض لوگوں نے حضرت سعد کے متعلق یہ تک شکایت کی، وہ تو اچھی طرح نماز بھی نہیں پڑھا سکتے، جو اس دور کے عمراء ہوتے تھے، گورنر ہوتے تھے، وہ خود امام بھی ہوتے تھے. آج کل کے لوگ جن کو سورہ اخلاص نہیں آتی، یہ ہمارے حکمران ہیں جن کو سورہ اخلاص بھی نہیں آتی، اس وقت کے جو عمراء اور خلفاء ہوتے تھے وہ خود نمازیں بھی پڑھاتے تھے، جامع مسجد میں جمعے کا خطبہ بھی دیتے تھے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو بلایا، سعد کو، اور ان سے پوچھا، ابو اسحاق، کوفہ والوں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ وہ آپ کے بارے میں اس طرح کہتے ہیں کہ آپ تو اچھی طرح نماز بھی نہ پڑھا سکتے. اس پر حضرت سعد بن ابی وقاص کہتے، اللہ کی قسم، واللہ میں تو انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ہی نماز پڑھائی ہے، اور ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز پڑھاتا تھا، کوئی کوتاہی نہیں کرتا تھا، جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا اسی کے مطابق نماز پڑھاتا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابو اسحاق، مجھ کو تم سے یہ امید تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ رضی اللہ تعالیٰ نے سعد بن ابی وقاص کے ساتھ کچھ لوگوں کو کوفہ بھیجا مزید انویسٹیگیشن کے لیے، اور اس جو قاصد تھا اس نے ہر ہر مسجد میں جا کر ان کے متعلق پوچھا، تو سب لوگوں نے تعریف کی. ایک مسجد میں گئے تو ایک شخص جس کا نام اسامہ بن قتادہ تھا، وہ کھڑا ہوا اور کہنے لگا کہ جب آپ نے مجھے اللہ کا واسطہ دے کر پوچھا تو سنیے، سعد نہ فوج کے ساتھ جہاد کرتے تھے، نہ مال غنیمت کی تقسیم صحیح کرتے تھے، نہ فیصلے میں عدل انصاف کرتے تھے، یعنی اس نے تنقید کی اس صحابی کی. یہ سن کر حضرت سعد فرمانے لگے، اللہ کی قسم، ان کان عبدک ھذا کاذبا، اے اللہ، اگر یہ بندہ جھوٹا ہے تو میں 3 بددعائیں کرتا ہوں، تو اس کے حق میں میری بددعا کو قبول فرما. اگر یہ بندہ جھوٹا ہے اور صرف شہرت کے لیے کھڑا ہے، تو اس کی عمر کو لمبا کر، اسے خوب محتاج بنا، اور اسے فتنوں کے اندر مبتلا کر. اس کے بعد لوگ بتلاتے ہیں کہ وہ شخص اتنا بدحال ہوا کہ جب بھی اسے پوچھا جاتا تو کہتا کہ ایک بوڑھا اور پریشان حال ہوں، مجھے سعد کی بد دعا لگی. اور لوگ فرماتے ہیں، ہم نے اسے دیکھا
کہ بڑھاپے کی وجہ سے اس کی بھویں اس کی آنکھوں پر آ گئی تھی اور لوگوں سے بھیک مانگتا پھرتا تھا. بوڑھا اتنا ہو گیا تھا اور محتاج اتنا ہو گیا کہ لوگوں سے بھیک مانگتا پھرتا تھا اور اس عمر میں بھی عورتوں کو چھیڑتا تھا. یہ فتنے میں مبتلا ہو گیا تھا, اس عمر میں بھی عورتوں کو چھیڑتا. اور جب لوگ پوچھتے تو پھر وہ کہتا ہے کہ مجھے سعد کی بد دعا لگی. حضرت سعید بن زید کی گستاخ عورت کا انجام, ایک خاتون نے حضرت سعید بن زید کے خلاف مقدمہ کیا, انہوں نے اس کی زمین پر قبضہ کر لیا. تو اس وقت کے جو خلیفہ تھے انہوں نے اسے بلایا اور پوچھا, تو انہوں نے کہا میں نے اللہ کے رسول نے جو فرمان سنا ہے کیا اس کے بعد میں کوئی زمین میں ایسا کر سکتا ہوں؟ تو آپ نے فرمایا تھا جس نے کسی کی زمین ایک بالشت بر زمین بھی ظلم سے حاصل کی اسے سات زمینوں کا توق بنایا جائے گا. جب میں نے اللہ کے رسول کا یہ فرمان اپنے کانوں سے سنا میں کیسے یہ ظلم کر سکتا ہوں؟ تو مروان نے کہا کہ ٹھیک ہے میں آپ سے اب کوئی گواہی نہیں لوں گا. اس کے بعد حضرت سعید بن زید کہنے لگے اللہم ان کانت کاذبتن فعمی بصرہا واقتلہا فی ارضہا, اے اللہ اگر یہ عورت جھوٹی ہے تو اس کی آنکھوں کو اندھا کر دے اور اس کو اس کی زمین میں ہی ہلاک کر دے. حضرت اروا کہتے ہیں کہ وہ عورت اس وقت تک نہ مری جب تک کہ اس کی بینائی ختم نہ ہو گئی اور پھر اپنی ہی زمین میں چلتے ہوئے گڑھے میں جا کر جو ہے وہ مر گئی. تو اس طریقے سے پھر ایک اور صحابی کہتے ہیں میں نے اس عورت کو دیکھا وہ اندھی ہو گئی تھی, دیواروں کو ٹٹولتی پھرتی تھی اور کہتی تھی مجھے سعید بن زید کی بد دعا لگ گئی ہے. اور ایک مرتبہ اسی طریقے سے گھر میں چل رہی تھی تو گھر میں کنواں کے پاس سے گزری, اس میں گری اور وہی کنواں اس کی قبر بن گیا. تو میرے بھائیو یہ بہت سارے اور بھی واقعات ہیں جو صحابہ کرام کے گستاخ لوگوں کے, لیکن ابھی تفصیل کا وقت نہیں ہے, ٹائم کافی ہو گیا ہے. انہی باتوں پر اکتفا کرتے ہوئے آخر کے اندر میرے بھائیوں کوئی بھی خبیث اللسان اگر بدبخت صحابہ کرام کے بارے میں بدگوئی کرتا, پہلی بات تو اگر آپ عام لوگ ہیں, عامۃ الناس ہیں, ایسے بہت سارے لوگ ہیں پاکستان میں بھی, ایک بڑا مشہور ہے مرزا جہل بھی, ٹھیک ہے, تو ایسے لوگ جو صحابہ کرام کے بارے میں اپنی زبانوں کو آلودہ کرتے ہیں, اگر تو آپ کے پاس علم نہیں ہے تو ایسے لوگوں کی بات کو نہ سنیں, کیونکہ بعض لوگ بڑے چتر ہوتے ہیں, بڑے چالاک ہوتے ہیں, بڑے شاطر ہوتے ہیں, زبان کے بڑے فصیح لسان ہوتے ہیں, تو وہ عامۃ الناس کو, عوام کو بیوقوف بنا لیتے ہیں, ان کے ذہنوں کو گمراہ کر لیتے ہیں اور ان کے دلوں میں صحابہ کرام کے بارے میں نفرت پیدا ہو جاتی ہے. پہلے تو ایسے خبیث باتیں لوگوں کی باتوں کو, بکواسات کو سننے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اور اگر کسی قسم کا اشکال ہو تو صحیح جو علماء حق ہیں ان سے اپنی اصلاح کرنی چاہیے اور اس اشکال کا جو ہے رفع کرنا چاہیے. لیکن میرے بھائیوں میں آپ کو یہ بات بتا دوں, صحابہ کی محبت یہ ایمان کا تقاضا ہے, یہ ایمان کا حصہ ہے. اگر آپ کے دل میں صحابہ کے بارے میں کوئی بات پیدا ہو گئی اور ان کے حوالے سے آپ کے دل میں کوئی بات آ گئی تو پھر میرے بھائیو اپنے ایمان کی فکر کریں, اپنے ایمان کی فکر کریں اور اپنی آخرت کی فکر کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کی محبت کے اوپر ہی سلامت رکھے اور ہماری موت اس عالم کے اندر آئے کہ ہمارے دلوں کے اندر اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول کے صحابہ کی محبت بھی زندہ و جاوید ہو. وقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.